दोस्तों, आज हम एक हिकायत से भरा सच्चा वाकया आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, बुजुर्गों की इन हिकायत में हमारे लिए बहुत कुछ पोशीदा है। हम समझना चाहें तो समझ सकते हैं, सबक हासिल कर सकते हैं, इबरत हासिल कर सकते हैं। ये सच्चा वाकया सुनने के लिए हमारे साथ आपको आखिर तक जुड़े रहना होगा। और वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं हैं। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, जनाब दाऊद ताहिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उनके शहर में एक समीर नाम का लड़का रहता था, जिसको अपनी चचेरी बहन से मोहब्बत हो गई थी। वो दिल ही दिल में अपनी चचेरी बहन को चाहने लगा था, मगर हालात ऐसे थे कि वो कभी भी उसको अपने दिल की बात नहीं कह पाया। और लड़की के बाप ने लड़की का रिश्ता कहीं और कर दिया और उसकी शादी कहीं और हो गई। चंद साल गुजरे, उस लड़की के यहाँ 3 बच्चे हुए, और फिर एक दिन उसका शौहर सख्त बीमार हो गया, और इस कदर बीमार हुआ कि चारपाई से उठने के काबिल ही न रहा। यानी कि उसके शौहर ने चारपाई पकड़ ली और हर वक्त वो चारपाई पर पड़ा रहता। बच्चों पर फांकों की नौबत आ गई। एक तरफ घर में बीमार शौहर पड़ा हुआ था, उसका इलाज करवाने की भी फिक्र थी, और उसके बच्चे भूख से तड़प रहे थे। इनके लिए खाने पीने का इंतजाम भी करना था। हालात ऐसे आ गए थे कि उस औरत को समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस मुसीबत की घड़ी में करे तो क्या करे। फिर उसको अपने चचेरे भाई का ख्याल आया, जो बहुत ही ज्यादा पैसे वाला था। उसने सोचा कि उसके पास जाकर मदद मांग लूं, शायद वो मदद कर दे। ये सोचकर वो लड़की अपने चचेरे भाई के दरवाजे पर पहुंची और उसका दरवाजा खटखटाया। समीर ने दरवाजा खोला तो देखा कि उसकी कजन दरवाजे पर खड़ी है। समीर कहने लगा कि अंदर आ जाओ। फिर जब वो लड़की अंदर आ गई तो वो लड़का कहने लगा, कहो क्या बात है, आज यहाँ कैसे आना हुआ। वो लड़की ने बताया कि तुम तो जानते ही हो कि तुम्हारा बहनोई कई दिनों से बिस्तर पर पड़ा हुआ है। उनके जिस्म में काम करने की ताकत नहीं बची है। घर में 3 बच्चे जो भूख से निढाल हैं, शौहर की दवा और इलाज भी करवाना है, और बच्चों का पेट भी पालना है। ऐ मेरे भाई, गरीबी ने हमको पकड़ लिया है, गरीबी ने हमको जकड़ लिया है। बच्चों की भूख और प्यास मुझसे देखी नहीं जा रही है, और आज तक मैंने किसी और के आगे अपना हाथ नहीं फैलाया है, मगर आज बच्चों की भूख ने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं तुम्हारे दरवाजे तक आ गई हूँ। तुम मेरे चचाजाद भाई हो, इसलिए तुमसे थोड़ी मदद मांगने आ गई हूँ। चाहे ज़कात दे दो, खैरात दे दो, जो समझ कर देना है वो समझ कर दे दो, भले कुछ भी समझ करके दे दो, मगर मेरी मदद कर दो ताकि मैं अपने भूखे बच्चों को खाना खिला सकूं। तुम्हें मालूम होगा कि रिश्तेदारों में ज़कात और खैरात देने का सवाब तो 2 गुना होता है, और मैं तो तुम्हारी चचेरी बहन हूँ। ये सुनकर समीर ने उससे कहा, आज मैं पहले तुमसे अपने दिल की बात कहना चाहता हूँ। जब तुम्हारी शादी नहीं हुई थी, उस वक्त तुमसे मैं बहुत प्यार करता था, और दिल ही दिल में तुमसे बहुत मोहब्बत करता था, और सोचता था कि आज मैं तुम्हें बताऊंगा, कल बताऊंगा या परसों बताऊंगा, मगर मुझे कभी मौका ही नहीं मिल पाया, और तुम्हारे बाप ने तुम्हारा रिश्ता किसी और से तय कर दिया। तुम्हें बहुत चाहता था और आज भी मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ। अब तुम्हारा निकाह तो मेरे साथ नहीं हो सकता, क्योंकि अब तुम किसी और की हो, और मेरे भी अब बीवी बच्चे हैं, लेकिन हाँ, मेरे दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत अभी भी वैसे ही है। इसलिए मैं तुम्हारी हर तरह से मदद करने के लिए तैयार हूँ, मगर इसके लिए तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। आज की रात मुझसे मिलने का वादा करो, यानी कि आज की रात तुम्हें मेरे पास आना होगा और अपने आप को मेरे हवाले करना होगा। ये सुनकर वो लड़की कांप गई और बोली, शर्म करो, तुम कैसी बात कर रहे हो? तुम तो मेरे चचेरे भाई हो, और तुम्हें पता है कि मेरे घर में शौहर और मेरी 3 बच्चे हैं। समीर ने कहा, तो फिर तुम सोच लो, एक तरफ तुम्हारा बीमार शौहर है और दूसरी तरफ तुम्हारे 3 छोटे छोटे बच्चे हैं।
اگر میری بات مان لو گی تو میں تم کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہونے دوں گا۔ دوستو یہ سن کر وہ لڑکی خاموشی کے ساتھ اٹھی اور اپنے گھر واپس چلی گئی۔ گھر آ کر اس نے دیکھا کہ اس کے بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں۔ ماں کو دیکھتے ہی بچے بلبلانے لگے اور کہنے لگے، امی جان ہم بھوک سے مرے جا رہے ہیں، ہم کو کھانا لا کر دو۔ دوستو لڑکی اپنے بچوں کی یہ حالت دیکھ کر مجبور ہو گئی۔ بچوں کی بھوک اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ بچوں کی یہ حالت دیکھ کر وہ لڑکی مجبوراً اپنے چچیرے بھائی کے دروازے پر پہنچی۔ سمیر نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ وہ لڑکی کھڑی ہے۔ لڑکی نے کہا کہ مجھے تمہاری شرط منظور ہے، تم جیسا کہو گے میں ویسا ہی کروں گی، مگر تم اب میری مدد کر دو۔ تو سمیر نے کہا کہ آج آدھی رات کو تم کو میرے پاس آنا ہوگا۔ اگر تم آنے کا وعدہ کرتی ہو تو میں تمہاری ابھی کچھ مدد کر دیتا ہوں۔ لڑکی نے بچوں کی بھوک کے لیے وعدہ کر لیا اور کہنے لگی آج رات میں تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ اس کے بعد سمیر نے اس کی مدد کر دی اور وہ لڑکی ٹھیک آدھی رات کو آنے کا وعدہ کر کے وہاں سے چلی گئی۔ اس کے بعد وہ لڑکی اپنے گھر گئی اور اپنے بھوکے بچوں کو کھانا کھلایا اور کھانا کھلا کر ان کو سلا دیا۔ اپنے شوہر کے لیے دوا کا انتظام کیا اور شوہر کو دوا دے کر سلا دیا۔ اس کے بعد جب اس نے دیکھا کہ بچے سو گئے ہیں اور شوہر بھی گہری نیند میں چلا گیا ہے تو اس کو اپنا وعدہ یاد آیا اور وہ دل پر پتھر باندھ کر چپ چاپ اٹھی اور وعدہ پورا کرنے چل پڑی کہ کیا پتا پھر سے مدد مانگنی پڑے۔ یہ سوچ کر وہ چپ چاپ سمیر کے گھر کی طرف چل پڑی۔ سمیر کے دروازے پر جا کر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو فوراً سمیر نے دروازہ کھول دیا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی اس کے انتظار میں تھا۔ اس کو آج کہاں نیند آنے والی تھی۔ اس نے دروازہ کھولا اور فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر کھینچ لیا۔ اس کے بعد سمیر اس کو لے کر کمرے میں آیا اور کہنے لگا کہ قریب آؤ۔ وہ قریب نہیں آئی تو وہ اٹھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اپنی طرف کھینچنے لگا۔ وہ لڑکی ڈر کے مارے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کا جسم اس طرح سے ہل رہا تھا جیسے اس کے جوڑ جوڑ الگ ہو جائیں گے۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر سمیر نے کہا، یہاں پر تمہیں ڈر کس بات کا ہے؟ یہاں پر تو کوئی بھی نہیں آنے والا ہے۔ تو یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، اے میرے چچیرے بھائی، میں کسی دنیا والے سے نہیں ڈر رہی ہوں، بلکہ میں اللہ کے خوف سے ڈر رہی ہوں۔ پھر اس لڑکی نے اس لڑکے سے کہا، اے سمیر تم بھی اللہ سے ڈر جاؤ، تم اس حد کو پار کرنے جا رہے ہو جو تمہارے لیے حرام ہے۔ اے میرے چچیرے بھائی، تمہاری اس بہن نے آج تک کسی غیر مرد کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، اور آج تو اسے اپنے بستر پر بلانے کی بات کر رہا ہے۔ یہ میری مجبوری تھی جو مجھے تمہارے پاس کھینچ لائی ہے۔ ایک رات کی چند پل کی لذت کے لیے میری پوری زندگی بھر کی عبادت خراب مت کرو۔ اے میرے بھائی، اللہ کے عذاب سے ڈرو، جہنم کی آگ سے ڈر جاؤ، قبر کے عذاب سے ڈرو۔ دوستو اللہ کا نام سنتے ہی سمیر بھی لرز گیا۔ وہ بھی ایک دم ڈر گیا۔ جس نے اپنی پوری زندگی گناہوں میں گزاری ہو، آج وہ اللہ کا نام سنتے ہی تھر تھر کانپنے لگا اور کہنے لگا، اے میری بہن مجھے معاف کر دو۔ تم تو صرف ایک گناہ پر جس کو تم نے ابھی تک کیا بھی نہیں ہے اس کے بارے میں سوچ کر تم اتنا ڈر رہی ہو۔ پتہ نہیں میں نے تو اپنی زندگی میں نہ جانے کتنے گناہ کیے ہیں۔ ہائے، میری تو ساری زندگی گناہوں میں چلی گئی ہے، مجھے کتنا ڈرنا چاہیے۔ اس کے بعد اس لڑکی کی حالت کو دیکھ کر سمیر کے دل میں ایمان جاگ گیا اور وہ اس گناہ کو کرنے سے باز آ گیا اور کہنے لگا، اے میری بہن مجھے معاف کر دے، اب میں تمہارے ساتھ کوئی بھی غلط کام نہیں کروں گا۔ اس کے بعد اس نے اپنی چچیری بہن کو خوب سارے پیسے بھی دیے اور کہنے لگا کہ آج کے بعد جب بھی کوئی مجبوری آ جائے تو بے جھجک میرے دروازے پر آ جانا۔ اس کے بعد وہ لڑکی جانے لگی۔ جب وہ لڑکی گھر کے دروازے پر پہنچی تو اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو سمیر نے کہا، اے میری بہن میری تم سے گزارش ہے، کل قیامت کے دن میرا حساب کتاب ہوگا، میرا نامہ اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ جب میرے نامہ اعمال میں کوئی بھی نیکی نہیں ہوگی تو اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس گنہگار شخص کو جہنم میں پھینک دو، اس کے پاس کوئی بھی نیکی نہیں ہے۔ جب وہ فرشتے مجھ کو گھسیٹتے جہنم میں لے جانے لگیں گے تو اس وقت تم اللہ کو گواہی دے دینا، کہہ دینا کہ اللہ یہ شخص تمہارے نام سے ڈر گیا تھا، یہ شخص میرے ساتھ زنا کرنا چاہتا تھا، مگر جب تمہارے نام کا واسطہ دیا گیا تو اس نے تمہاری ذات سے خوف کھا کر مجھ کو چھوڑ دیا تھا۔ اللہ کی بارگاہ میں بس تم اتنی گواہی دے دینا۔ اس کے بعد وہ لڑکی خوشی خوشی اپنے گھر کو چلی گئی اور جا کر اپنے بیمار شوہر کی خدمت کرنے لگی اور اپنے معصوم بچوں کی پرورش کرنے لگی۔ دوستو اب ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اور جو دوست چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔